Bismillahirrahmanirrahim. Today we will discuss fluid fraction and Stokes law. स्टॉक्स जो था ये ब्रिटेन साइंटिस्ट था। इसने जो है वो 1851 में जॉर्ज स्टॉक ने ये लॉ पेश किया था। इस वजह से इस लॉ का नाम है स्टॉक लॉ। ये फ्लूइड मैकेनिक्स एक चैप्टर है, फ्लूइड डायनामिक्स फर्स्ट ईयर का, उसका टॉपिक है, इम्पोर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले हम फ्लूइड फ्रैक्शन को थोड़ा डिस्कस करते हैं कि फ्लूइड फ्रैक्शन है क्या चीज़। असल में फ्लूइड फ्रैक्शन जो है ये फ्लूइड की रेजिस्टिव फोर्स है। फ्रैक्शन आप सब जानते हो, रगड़ की कुव्वत को कहते हैं फ्रैक्शन फोर्स। फ्लूइड का फ्रैक्शन, जब भी हम फ्लूइड में जाते हैं तो ये फ्लूइड भी आपकी मोशन को अफेक्ट करते हैं, आपके मोशन, इसका भी अपना एक रेजिस्टेंस होता है, उसको हम फ्लूइड फ्रैक्शन कहते हैं। अगर मैं आपको आसान एग्जांपल दे दूं कि एक आपके पास नहर है पानी का और दूसरा नहर है शहद का, तो शहद में ये फ्रैक्शन फोर्स ज़्यादा होगी क्योंकि उसके इंटरनल रेजिस्टेंस उसके लेयर के दरमियान में ज़्यादा है और वाटर के लेयर के दरमियान इंटरनल रेजिस्टेंस कम है, तो उसमें उस फ्लूइड का फ्रैक्शन कम होता है और हनी का जो है वो ज़्यादा। तो ये इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ द लेयर फ्लूइड फ्रैक्शन। और फ्लूइड आप सब जानते हो ये सॉलिड नहीं हो सकती क्योंकि फ्लूइड एनीथिंग विच कैन फ्लो आर कॉल्ड फ्लूइड, और इसमें हमारे पास जो है वो प्लाज्मा आ सकती है, गैस और लिक्विड ज़्यादातर हम स्टडी करते हैं फ्लूइड। तो इस वजह से फ्लूइड फ्रैक्शन जो है ये फ्लूइड की होती है। तो फ्लूइड फ्रैक्शन में हम ओनली लिक्विड स्टडी करेंगे, तो उस ब्रांच का नाम है हाइड्रोडायनामिक्स। अगर हम फ्लूइड में गैसेस को स्टडी करेंगे एंड मोशन, तो उसका नाम होगा एरोडायनामिक्स। तो यहाँ पर हम जो है एक स्फेरिकल ऑब्जेक्ट कंसिडर करेंगे ड्रैग लॉ के लिए, और उसको एयर में फेंकेंगे। एयर की ड्रैग फोर्स, उस पर कितनी फोर्स लगती है, और ये फोर्स आप भी महसूस कर सकते हो जब आप कार में बैठे हो तो अपने हाथ को बाहर निकाल लें। जब आपकी कार मोशन करते हो तो आपके हाथ पर एयर की एक रेजिस्टिव फोर्स लगती है जो आप महसूस कर सकते हो। इस फोर्स को हम ड्रैग फोर्स कहते हैं, और स्टोक्स ने जो है इस ड्रैग फोर्स को कैलकुलेट किया है। ये तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है ये ड्रैग फोर्स फ्लूइड की। फ्लूइड में जब आप जाते हो, कोई ऑब्जेक्ट फेंकते हो, तो ये फ्लूइड अगर एयर है तो एयर उस पर एक रेजिस्टिव फोर्स लगाती है, उसका नाम है फ्लूइड फ्रैक्शन या ड्रैग फोर्स, या इसको विस्कस फोर्स भी कहते हैं। ये तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है: साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट, शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड ओरिएंटेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट। ये तीन चीज़ों पर, उसकी ओरिएंटेशन, पोजीशन चेंज करने, ये सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है। सेकंड, प्रॉपर्टीज ऑफ द फ्लूइड, विस्कोसिटी एंड डेंसिटी। उस फ्लूइड की विस्कोसिटी, इंटरनल रेजिस्टेंस ज़्यादा है कम है, वो डेंस है लेस डेंस है, तो ये दो चीज़ों पर भी डिपेंड करती है। एंड स्पीड ऑफ द ऑब्जेक्ट रिलेटिव टू फ्लूइड, अगर ये तेज़ जा रहा है तो फिर कितना लगेगा, अगर स्लो जा रहा है उस फ्लूइड में तो फिर कितना लगेगा। तो ये स्पीड पर भी इफेक्टिव है, ज़्यादा स्पीड होगा तो ज़्यादा फोर्स लगेगा। तो ये सारी स्टोक ने यहाँ पर डिस्कस किया कि ड्रैग फोर्स तो साइज, शेप और हर चीज़ पर, ओरिएंटेशन पर भी डिपेंड करता है। तो फॉर ऑल ऑब्जेक्ट इसको कैलकुलेट करना बहुत मुश्किल है, तो उसने एक सैम्पल केस लिया है फॉर स्फेरिकल ऑब्जेक्ट, और उसने कैलकुलेट किया है मैथमेटिकल फार्मूला फॉर ड्रैग फोर्स, लेकिन ये ओनली फॉर स्फेरिकल ऑब्जेक्ट उसने कैलकुलेट। फॉर ऑल ऑब्जेक्ट जो है ये बहुत मुश्किल है, तो हम इसको ऑल ऑब्जेक्ट पर अप्लाई नहीं कर सकते। इस लॉ को हम ओनली फॉर स्फेरिकल ऑब्जेक्ट, लिमिटेशन है, लिमिट है कि स्फेरिकल ऑब्जेक्ट पर ये लॉ हम अप्लाई कर सकते। तो ये दो चीज़ों पर, तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है। स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है तो उसकी वेलोसिटी
ایئر میں آ رہا ہے اسپیریکل آبجیکٹ، ڈراپ آف واٹر ہے، ٹھیک ہے، ایک اسپیریکل بال ہے، وہ نیچے آ رہا ہے، اوپر سے آپ نیچے پین کر رہے ہو، تو یہ اس کی ویلاسٹی پر یا ڈریگ فورس ڈپینڈ کرتا ہے، اس کی ریڈیس پر، اسپیریکل آبجیکٹ کا جو ریڈیس ہے، اور اس کی وسکاسٹی، ٹھیک ہے، وسکاسٹی اس فلوئڈ کی انٹرنل ریزسٹنس ہے۔ تو یہ تین چیزیں کہ اس فلوئڈ کی وسکاسٹی یہ ایئر ہے یا کوئی ادر گیس ہے، اس کی ریزسٹنس زیادہ ہے کم ہے، ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے ان تین چیزوں کے ساتھ۔ پروپورشنلٹی ہم ختم کرتے ہیں کانسٹنٹ، ایکسپیریمنٹلی ڈیٹرمن ویلیو آف اے کانسٹنٹ کی وہ 6 پائی ہے، تو اے ایک کانسٹنٹ آف پروپورشنالٹی ہے، اس کو ختم کرتے ہیں تو اس کی ویلیو لکھتے ہیں ایکسپیریمنٹل میئرڈ ویلیو، وہ 6 پائی، تو ہمارے پاس فارمولا بنے گا ایف ڈریگ فورس 6 پائی ایٹا آر وی، اور جارج اسٹوک نے اس لا کو پیش کیا، اس میتھمیٹیکل فارمولے کو پیش کیا 1851 میں، تو اس وجہ سے اس کا نام اس نے رکھا اسٹوکس لا، ٹھیک ہے۔ اب ہم آتے ہیں ٹرمینل ویلاسٹی کی طرف۔ ٹرمینل ویلاسٹی کون سی ویلاسٹی کو کہتے ہیں؟ ٹرمینل ویلاسٹی ایک کانسٹنٹ میکسیمم ویلاسٹی کو ہم کہتے ہیں۔ اگر ایک آبجیکٹ ہے وہ نیچے آ رہا ہے، اسپیریکل آبجیکٹ ہے، ڈراپ آف واٹر ہے، رین ہے، فوگ ہے، جو بھی چیز ہے، اس کی یہ فرسٹ اس کی ویلاسٹی 0 ہوتی ہے، ایکسلریشن 0، پھر یہ موشن سٹارٹ کرتا ہے ایکسلریٹڈ موشن، پھر یہ ایک خاص جگہ پہنچ کر جو ہے اس کی ایکسلریشن 0 ہو جاتی ہے، اور یہ ایک کانسٹنٹ ویلاسٹی گین کرتی ہے، نیٹ فورس اس پر 0 ہوگا تو پھر ایکسلریشن، یہ تو نیوٹن سیکنڈ لا، فرسٹ لا ہے۔ اگر ایک باڈی ہے اس پر نیٹ فورس 0 ہے فرسٹ لا میں، تو یا تو یہ آبجیکٹ اس کی ایکسلریشن 0 ہوگی، اور ایکسلریشن دو کیسز میں 0 ہو سکتی ہے، یا تو آبجیکٹ ریسٹ میں ہے یا یونیفارم ویلاسٹی کے ساتھ موشن کر رہا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے آبجیکٹ ریسٹ میں نہیں ہے، ڈیو ٹو انرشیا وہ ڈاؤن ورڈ موشن کر رہا ہے، لیکن کانسٹنٹ ویلاسٹی کے ساتھ جا رہا ہے، تو اس کی ایکسلریشن 0 ہے، لیکن یہ ایک خاص قسم کی ویلاسٹی گین کر لیتی ہے، اس ویلاسٹی کو ہم وی ٹرمینل ویلاسٹی، ٹرمینل کانسٹنٹ ویلاسٹی کو کہتے ہیں۔ یہ اسپیریکل آبجیکٹ اب ایک کانسٹنٹ ویلاسٹی کے ساتھ تھرو آؤٹ دا موشن حرکت کرے گا، لیکن یہ کب کرے گا؟ اگر نیٹ فورس 0۔ اس آبجیکٹ پر دو فورسز لگ رہے ہیں، ایک یہ نیچے جا رہا ہے وہ ویٹ فورس ہے، اس کی گریویٹیشنل فورس، اور ہوا اس پر اپورڈ ڈائریکشن میں ڈریگ فورس لگا رہا ہے، ریزسٹیو فورس، تو یہ دو فورسز ہے، اور نیٹ فورس اس کا ریزلٹنٹ فورس ہو گیا۔ اگر یہ نیٹ فورس 0 ہو گیا تو ایکسلریشن 0، نیٹ فورس اگر ہم 0 ایم اے ہے، ایف ڈبلیو ڈی ایم اے، ایکسلریشن 0، نیٹ فورس 0، تو ویلاسٹی ہمارے پاس وی کی جگہ ٹرمینل 6 پائی ایٹا آر وی، ڈریگ فورس ویٹ فورس ایم جی، یہ ایم اے 0 وی ٹرمینل ویلاسٹی گیا، تو اب ہمارے پاس یہ فارمولا آ گیا، یہ 0، یہ ایم جی، یہ -6 پائی ایٹا آر وی ٹرمینل، یہ مائنس اس سائڈ پر لے جائے تو یہ پلس ہو گیا ایم جی 6 پائی ایٹا آر وی، اور یہ ہمارے پاس بھی ٹرمینل آ گئے ایم جی 6 پائی ایٹا آر وی۔ تو ٹرمینل ویلاسٹی کو ہم اس فارمولے سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ اسپیریکل آبجیکٹ کی ماس پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، ریڈیس پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، وسکاسٹی آف دا فلوئڈ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ماس ہمارے پاس اسپیریکل آبجیکٹ کا ایف ایم از اکول ٹو رو جی، ڈینسٹی از اکول ٹو ماس پر یونٹ والیوم، سو ایم از اکول ٹو رو وی، والیوم آف اسپیریکل آبجیکٹ 4/3 پائی آر کیوب ہے، اس میں والیوم کی جگہ پٹ کر لے، سو ایم از اکول ٹو 4/3 پائی آر کیوب رو، اگر یہ ویلیو ایم کی ہم پٹ کر لے اس فارمولے 1 میں ایم کی جگہ، تو ہمارے پاس ایک سمپلیفائڈ فارمولا بن جائے گی، وی ٹرمینل از اکول ٹو 2 رو جی آر اسکوائر 9 ڈیوائڈ بائی ایٹا وسکاسٹی، تو یہ ایک ٹرمینل، تو اس فارمولے سے یہ ڈیفائن ہوا کہ ٹرمینل ویلاسٹی جو ہے ریڈیس کے اسپیس کے ساتھ اس کی ڈائریکٹ پروپورشنل ہے، اور ایٹا کے ساتھ اس کی انورس ریلیٹڈ۔
اگر وسکاسٹی زیادہ ہوگی تو ٹرمینل ویلاسٹی کم ہو، اگر وسکاسٹی کم ہوگی تو ٹرمینل ویلاسٹی زیادہ. ٹھیک ہے، اور اسی کے ساتھ ہی آج کا ٹاپک جو ہے ہمارا ختم ہوا. اس ٹاپک میں ہم نے صرف ڈریگ فورس کو ڈسکس کیا فلوئڈ ڈائنامکس کی چیپٹر کے لیے، اسٹوکس لا جس کو کہتے ہیں، اور اس پر پھر ہم نے ٹرمینل ویلاسٹی جو ہے وہ کیلکولیٹ کی. اللہ حافظ.